व इय्याका नस्ताईन। आज मैंने FIA इंक्वायरी के अंदर हिस्सा लिया और मैंने आपको कल भी बताया था कि जो FIA इंक्वायरी है ये ज़रूर करें, लेकिन इसमें साबित होगा इंशाल्लाह कि कोई कानून पाकिस्तान का मैंने नहीं तोड़ा। जो सीक्रेसी एक्ट होता है पाकिस्तान का वो इसके अंदर बिल्कुल मेरे पे लागू नहीं होता, और वही मैंने बातें आज वहाँ जाके की। मैंने उनको समझाया कि जो साइफ़र होता है, साइफ़र एम्बेसडर जो भेजता है फ़ॉरेन ऑफिस में, वो जिस खुफिया कोड में आता है वो फ़ॉरेन ऑफिस में ही रह जाता है। जो प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, आर्मी चीफ, DGISI और जो कैबिनेट के सेक्रेटरी के पास आता है, वो सिर्फ जिसको पैराफ्रेज कहते हैं, यानी उसका मफहूम आता है, या उसके अंदर सीक्रेट कोड नहीं होती जो हमारे पास आता है। सीक्रेट कोड सिर्फ फॉरेन ऑफिस के पास रह जाती है। तो पहली चीज़ तो ये है कि मैंने कोई सीक्रेट कोड उसकी तो हमारे पास आई नहीं, तो उसका सवाल ही नहीं पैदा होता कि सीक्रेट कोड हम आम कर दें, यानी कानून तोड़ें। दूसरी चीज़ मैंने उनको ये समझाया कि जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल कॉल कर सकता है। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में सारे सर्विस चीफ्स होते हैं, आर्मी चीफ, एयरफोर्स, जॉइंट चीफ और नेवी के चीफ, ये सब बैठे होते हैं उसमें। और उसमें फिर हमारे फॉरेन ऑफिस भी होता है और हमारे जो सीनियर मेंबर्स होते हैं। ये फोरम होता है सबसे बड़ा नेशनल सिक्योरिटी का, ये फैसला करता है। इसके सामने मैंने वो आके रख दिया साइफर, यानी उसका जो मफहूम था वो फैसला करता है कि अमेरिका को पाकिस्तान के मामलों में मुदाखलत करने के लिए हम प्रोटेस्ट करेंगे, डिमार्च देंगे। वो सबसे बड़ा फोरम फैसला करता है। तो जब उसने फैसला कर दिया डिमार्च देने का, तो ये भी आज किस चीज़ पर डिमार्च देना था? क्योंकि उन्होंने धमकी दी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को, एम्बेसडर को उसने धमकी दी डोनाल्ड डूर के, अगर इसको हटाओगे नहीं तो पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किलात होंगी। ये था उसका। तो उसमें और भी जिस तरह चीज़ें मैं बता चुका हूँ कि इमरान खान खुद ही रूस चला गया था। ये कौन फीड कर रहा था? ये सबको पता है कि जिसके लिए ये पैगाम आया था वही फीड कर रहा था अमेरिकन को कि इमरान अकेला अपने फैसला करके तो चला गया रूस, जिस तरह के बाकी कोई ना मैंने किसी और फॉरेन ऑफिस और किसी से मुशावरत नहीं की थी। जो एम्बेसडर अरशद मजीद कहते रहे कि ये गलत है, क्योंकि सबको पता था, इस 1 महीने पहले से पूरा प्लान बना हुआ था वहाँ जाने का रूस का। अब मैं जिस मामले पे आना चाहता हूँ, जो असल ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है। ये बड़ा ज़रूरी है आपके लिए समझना, क्योंकि मेरा ईमान है अल्लाह अल हक है। जब मेरे ऊपर इन्होंने इतने ज़्यादा केसेस किए, मेरे ज़हन में भी नहीं आया इस मुल्क से बाहर जाने का। जिस तरह आपको पता है यहाँ जैसे ही इक़्तिदार से उतरते हैं तो सीधी जाते हैं जिधर इनके पैसे पड़े होते हैं, जिधर इनके बड़े बड़े महलात होते हैं, जिधर चोरी का पैसा वहाँ भेजते हैं, ये सारे बाहर भाग जाते हैं। नवाज शरीफ, जरदारी, ये सब, उनके नीचे वज़ीर भी बाहर भाग जाते हैं जिनको डर हो कि उन्होंने पैसा चोरी किया। लेकिन मैंने तब से कहा था कि मैं यहीं रह के सारे केस लड़ूंगा, और क्योंकि मेरा अल्लाह में पूरा ईमान है। इज़्ज़त वो देने वाला है, ज़िल्लत भी उधर से ही आती है, वो आती है इंसान के अमाल की वजह से। तो अगर मेरा ज़मीर कहता है कि मैंने कोई गलत नहीं किया, तो मेरा ये ईमान है कि ऊपर वाला मुझे ना कभी ज़लील होने देगा, ना कोई मुझे ज़लील कर सकेगा। और सच वो है, अल हक है, और वो सच सामने आना है। अब ये ज़रा सच सामने क्या आया, मुझे चेयरमैन नैब ने, और जिसके ऊपर मैंने हरजाना किया हुआ है, उसने जो मेरे वारंट वाले और जिस तरह मुझे कमांडोज़ ने मुझे वहाँ से उठाया इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, सारी दुनिया में बताया गया जिस तरह मुजरमों की तरह, और डंडे मार के और मार धाड़ करके मुझे वहाँ से लेके गए, तो सारी दुनिया में बताया गया कि इमरान खान को करप्शन में उठाया गया। याद रखें कि मुझे दुनिया जानती है क्रिकेट के ज़माने से, और क्रिकेट के ज़माने से जो दुनिया जानती है वो इमरान खान, जिसके ऊपर कभी लोगों के ऊपर मैच फिक्सिंग का आया, इमरान खान के ऊपर कभी किसी ने मैच फिक्सिंग नहीं कहा। और इमरान खान को क्रिकेट की दुनिया जानती है जिसने 200 साल क्रिकेट की तारीख में न्यूट्रल अंपायर लेके आया, कि वो अगर जीतना चाहता था तो ईमानदारी से जीतना चाहता था, अपने अंपायर साथ मिला के नहीं मैच जीतना चाहता था। और ये इस तरह मुझे जानती थी, इसलिए इज्जत करते थे। अब आप ये देखें कि सारी दुनिया में गया कि इमरान खान करप्शन पे पकड़ा गया। अब दूसरी चीज़ ये देख लें कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज़्यादा, अगर इन पाकिस्तानी कौम ने किसी को अपने पैसे से ट्रस्ट किया है, जिसको इत्मीनान है कि वो पैसे उनकी चोरी नहीं करेगा, वो इमरान खान है। जितना पैसा मुझे दिया गया है, लोगों ने
ہسپتال بنانے میں, ہسپتال چلانے میں, دوسرا ہسپتال, تیسرا ہسپتال جو اب انشاءاللہ کراچی میں بن رہا ہے, اور پھر نمل یونیورسٹی, اور پھر یہ القادر یونیورسٹی. یہ سارا لوگوں کے پیسے پہ, کیونکہ لوگ اعتماد کرتے ہیں. اور یہ ساری میں بنایا ان لوگوں کے لیے نہ جو وہ کینسر کا علاج کروا سکتے ہیں اور نہ وہ اعلیٰ تعلیم لے سکتے ہیں یونیورسٹیز میں, اور پیسے دیتے جا رہے ہیں. تو اس آدمی کو, اور خاص طور پہ بیرون ملک پاکستانی جو مجھے سب سے زیادہ پیسہ بھیجتے ہیں, ان کے سامنے کہنا کہ یہ چوری کے اوپر پکڑا گیا ہے, ساری دنیا میں میری توہین کی. میں نے اس لیے نیب چیئرمین کے اوپر ہرجانہ کیا ہوا ہے. اور اب جو میرا کیس ہے وہ اور مضبوط ہوا ہے. اور وہ مضبوط کیسے ہوا, یہ ذرا میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے وہ الحق ہے, اس کا وعدہ ہے کہ سچ سامنے آنا ہے. 21 اپریل 2020 آج سے 3 سال پہلے, 2 سال پہلے, سوری, آج سے 3 سال پہلے ایگزیکٹو بورڈ نیب کی میٹنگ ہوتی ہے, اور اس کے منٹس اب میرے پاس ہیں. 342 جو ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگ تھی, اس کا منٹس میرے سامنے ہیں. اب منٹس کے اندر کیا چیز آتی ہے سامنے؟ پہلے تو بتاؤں اس بورڈ میٹنگ میں بیٹھا کون تھا؟ چیئرمین نیب. ڈی جی آپریشنز کون تھا؟ ظاہر شاہ اس وقت ڈپٹی چیئرمین نیب ہے. اس وقت پروسیکیوٹر جنرل بیٹھے ہوئے تھے, وہ ابھی بھی پروسیکیوٹر جنرل ہے. اور ایک اور ڈی جی, ایک اور بیٹھے تھے عرفان منگی, اور ایک اور حسین, اس وقت کے ڈپٹی چیئرمین بیٹھے ہوئے تھے. یہ ہائی پاورڈ میٹنگ کے اندر کیا فیصلہ ہوتا ہے؟ یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ جناب ملک ریاض کی اور علی ریاض کا وہ کیس تھا, جو ان کا بیٹا ملک ریاض کا, اس کے اوپر فیصلہ کیا جاتا ہے کہ یہ جو ہم انکوائری کر رہے ہیں, اور کس چیز پہ انکوائری کر رہے ہیں تب, یہی جو ملک ریاض کا جو ڈیل ہوئی تھی این سی اے کے ساتھ, یہ جو پیسہ آیا تھا, جو انہوں نے کہا کہ میں نے, کیونکہ القادر اس نے ملک ریاض نے سپانسر کی تھی, اس لیے میں نے اس کو فائدہ کروایا تھا. اب یہ سوچ لیں کہ 3 سال پہلے نیب کے اندر یہ انکوائری شروع ہوئی, اور ان کو پتا تھا, کیونکہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو ڈپٹی چیئرمین وہاں بیٹھے ہوئے تھے میٹنگ پہ, پروسیکیوٹر بیٹھے ہوئے تھے, اس کا مطلب نیب چیئرمین کو پتا تھا. اور اسی لیے جب انہوں نے زور لگایا, آفتاب سلطان جو پہلے نیب کے چیئرمین تھے, انہوں نے اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا, کیونکہ انہیں پتا تھا کہ یہ انکوائری ہو کے بند ہو چکی ہے. اور یہ انکوائری تھی, نیب گن ڈائریکٹلی انگلینڈ کے این سی اے سے رابطے میں تھے, اور انہوں نے این سی اے نے جو ان کے ساتھ جو ساری جو انڈرسٹینڈنگ ہوئی, وہ یہ منٹس کے اندر ہے. اس پہ کیا چیز کہی گئی ہے یہ بھی سمجھیں. اس منٹس پہ یہ لکھا جاتا ہے کہ یہ اگر جو پیسہ ہمیں صرف ایک چیز, باقی تو کیش انہوں نے کہا آ جائے گا, جو ایک چیز ہے وہ 1 ہائیڈ پارک جو ملک ریاض یا علی ریاض نے خریدا تھا نواز شریف کے بیٹے حسن شریف سے 50 ملین پاؤنڈ کا, تقریباً 18 ارب روپیہ, 18 ارب روپے کی پراپرٹی خریدی ہے نواز شریف کے بیٹے سے. اور میں پھر سے کہتا ہوں کہ وہ باہر اس لیے بھاگا, جب دونوں بیٹے باہر بھاگے کہ ہم تو پاکستان کے شہری نہیں ہیں. جب نیب نے ان سے یہ سوال پوچھا, دونوں باہر بھاگ گئے. اور بھی جو ان کی پراپرٹیز ہیں, کہتے جی ہم جواب دہ نہیں ہیں. اور یہ سن لیں کہ وہ صرف اس پہ یہ منٹس میں ہے کہ جب علی ریاض وہ پراپرٹی بیچے گا جو اس نے حسن شریف سے خریدی تھی, اس کے بعد اگر تو وہ پیسہ نہ آیا تو پھر نیب بھی ایکشن لے گی, اور پھر این سی اے بھی انگلینڈ ایکشن لے گی. اگر وہ پراپرٹی بیچ دیتا ہے تو یہ انکوائری بند ہو گئی, انکوائری کلوز ہو گئی تھی. تو میں نیب چیئرمین سے اب سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کو اس چیز کا پتہ ہوگا, کیونکہ یہ چیز کوشش کی گئی, یہ جو چوروں کا ٹولہ اوپر بیٹھا ہوا ہے کہ کسی طرح عمران خان کو پکڑ لو, تو آفتاب سلطان تو نہیں مانا ہوگا اس چیز پہ, کیونکہ اس کو پتا ہوگا کہ یہ سارا یہ فراڈ ہے, یہ یعنی یہ کیس میرے اوپر جو کر رہے ہیں اس کی بنیاد ہی کوئی نہیں ہے. اور یہ آپ سن لیں
کہ مجھے اس چیز کا نہیں پتا تھا. اب اگر یہ کوئی سوچے گا نا جی کہ عمران خان نے یہ بند کروائی ہے، تو مجھے اگر پتا ہوتا تو میں جب نیب کی انکوائری کر رہا تھا میں تو تب ان کو بتاتا. مجھے تو آج یہ ملی ہے چیز. اگر یہ کہہ رہے ہیں نا کہ پرائم منسٹر نے بند کرائی ہے تو میں تو پہلے جا کے نیب جب انہوں نے 3 گھنٹے مجھے بٹھایا نیب میں، میرے سے اس کے اوپر انکوائری کی کہ جی آپ کو پتا تھا، آپ نے کچھ کیا ہے یا آپ نے وہ، یعنی خیراتی یونیورسٹی بنانے کے لیے میں نے اس کا فائدہ کروایا ہے ملک ریاض کا. اور یہ بھی پتا تھا جب یہ این سی اے سے بات کر رہی تھی نیب، تو ان کو پتا تھا کہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پیسہ آنا ہے. ان کو یہ بھی پتا، کیونکہ ارینجمنٹ یہ تھی، تو ان کو تب بھی پتا تھا. یعنی جب آج سے 3 سال پہلے انکوائری تھی تو یہ نہیں تھا کہ ان کو نہیں پتا سپریم کورٹ میں پیسہ آنا ہے، یعنی ان کو گورنمنٹ آف پاکستان میں جو اب آپ کہہ رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ کیوں نہیں ہے گورنمنٹ، اگر اب تو پیسہ پاکستان آ گیا، ہمارے سامنے تو یہ تھا کہ جناب اگر آپ نے یہ ان کی اگریمنٹ جو این سی اے کی اور ریاض فیملی کی اگریمنٹ تھی، اگر آپ نے اس کو نہ مانا تو پھر آپ کو کیس کرنا پڑے گا لندن میں کہ کیا یہ پیسہ جو رکا ہوا ہے 190 ملین پاؤنڈ یہ واقعی منی لانڈرنگ کا ہے.